آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سروبرو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں, اور آج کی مجلس میں ہم شیخ سے سوال کریں گے. شیخ, سوال یہ ہے کہ کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا جا سکتا ہے؟ اگر ہم دیکھتے ہیں تو کیا ہماری کوئی فضیلت بن جاتی ہے؟ کیا ہمارا کوئی رتبہ بڑا ہو جاتا ہے؟ کیا اس کا حقیقت کیا ہے؟ جزاکم اللہ خیراً شیخنا وبارک اللہ فیکم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا, یہ عقیدے کے باب میں انتہائی اہم مسئلہ ہے. عام طور سے بہت سارے لوگ ہمیں چھوٹے موٹے پرچے اور لٹریچر ملتے رہتے ہیں, فلاں صاحب نے اللہ کے نبی کو خواب میں دیکھا اور آپ نے یہ حکم دیا اور یہ معاملات. تو اس کی حقیقت کیا ہے؟ اہل سنت والجماعت کا اس باب میں یہ عقیدہ ہے کہ انسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھ سکتا ہے. اس کے دلائل کی اگر ہم تلاش اور تتبع کریں, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک بڑی مشہور روایت ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا يتمثل بی, کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا در حقیقت اس نے مجھے دیکھا, بے شک شیطان میری صورت نہیں بنا سکتا, بالکل, یا میری شکل اختیار نہیں, شکل اختیار نہیں کر سکتا, خود کو میرے شکل و صورت میں نہیں ڈھال سکتا, یعنی میرے روح کو اختیار نہیں کر سکتا, میرے روح کو اختیار نہیں کر سکتا. تو یہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے, اور اس حدیث کی بنیاد پر ہی اہل السنہ والجماعہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر خواب میں دیکھا جائے تو در حقیقت آپ کو ہی دیکھا جاتا ہے. علماء نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے کہا ہے, اس سے مراد یہ ہے کہ کتب سیرت میں, کتب حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شکل و صورت بتائی گئی ہے, انسان در حقیقت آپ کو اسی شکل و صورت میں دیکھے. اب ایک آدمی جسے اللہ کے نبی کی سیرت کا اور شکل و صورت کا ذرہ بھی علم نہیں ہے, اب شیطان کوئی بھی شکل اختیار کر کے آ کے کہے کہ میں تمہارا نبی ہوں, وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے, آپ کی شکل و صورت کیسی تھی, آپ کی قد کاٹی کیسی تھی, آپ کا رنگ کیا تھا, آپ کے سر کے بال کیسے تھے, آپ کی داڑھی مبارک کیسی تھی, آپ کے قدم کیسے تھے, آپ کے ہاتھ کیسے تھے, آپ کا سینہ مبارک, آپ کے کاندھے کیسے تھے, نہیں معلوم ہے اسے, اس کا علم ہی نہیں ہے. تو شیطان تو اسے دھوکہ دے سکتا ہے, لیکن جسے علم ہے اور اس نے خواب میں دیکھا تو اس نے گویا کہ اللہ کے رسول کو دیکھا. ہاں, ایک آدمی جسے علم نہیں ہے اس نے خواب دیکھا, اب وہ آ کر کے کسی صاحب علم سے اس مسئلے کو دریافت کرے کہ میں نے ایسے شخص کو خواب میں دیکھا اور وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں, اب وہ جس سے دریافت کر رہا ہے مسئلہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی ہے, آپ کے متعلق وہ جانتا ہے, تو وہ بتا سکتا ہے ہاں تم نے اللہ کے رسول کو دیکھا یا نہیں دیکھا. ہاں, اگر کوئی دیکھتا ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ اس کی بڑی فضیلت ہے, اس کا بڑا مقام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا جانا در حقیقت آپ کو دیکھا جانا ہے. یا ایک مسئلے کی وضاحت کر دو, بعض لوگوں نے تو اس معاملے میں اتنا غلو کر دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں پہنچے اور آپ کی قبر کی ہم زیارت کے لیے گئے تو آپ نے اپنے قبر سے ہاتھ باہر نکالا, فلاں نے آپ کی بیعت کی, فلاں کو آپ نے سلام کیا, اللہ اکبر. یہ ساری چیزیں دین میں غلو ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان ہے اور جھوٹ ہے, باطل عقیدہ. سوال یہ ہے کہ جب آپ نے اپنے ہاتھ کو باہر نکالا تو کس نے دیکھا؟ آج ایک عام آدمی ایسے دعوے کرتا ہے, جبکہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کا ایمان, نبی سے محبت اور ان کا دین ہماری ہم سے زیادہ مضبوط تھا, نبی کی محبت ان کے یہاں جو تھی ہمارے یہاں نہیں ہے, ہمارے یہاں نہیں ہے. اس کے باوجود صحابہ میں سے کسی نے آپ کی وفات کے بعد ایسا دعویٰ نہیں کیا.
آج کوئی بھی کھڑا ہوتا ہے اور اس قسم کے دعوے کر دیتا ہے تو یہ سارے دعوے جھوٹے اور باطل ہیں. تو عقیدہ اہل السنہ والجماعہ یہ ہے کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا, گویا کہ اس نے آپ کو خواب میں دیکھا. شیطان آپ کا روپ اختیار نہیں کر سکتا, آپ کی شکل میں اپنے آپ کو نہیں ڈھال سکتا. بارک اللہ فیق شیخ, ماشاءاللہ شیخ نے واضح کر دیا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تمام کو اپنے عقائد کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.